السلام علیکم یا علی مدد، آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل فروغ ازا کو سبسکرائب کریں اور اس بیل آئیکن کو لازمی دبائیں تاکہ آپ کو لیٹسٹ ازاداری کی ویڈیوز ملتی رہیں۔ کیا بات ہے، کیا بات؟ اللہ کہہ رہا ہے نا، کچھ پڑھ گیا کیوں؟ یہ جو قرآن تیرے سامنے ہے، جو تو پڑھا ہے، یہ ہے صامت قرآن۔ صامت، صامت کے عربی ڈکشنری میں معنی ہے کہ گونگا۔ گونگا، نہ بولنے والا۔ اب یہ قرآن ہے گونگا، جو خود ہی گونگا ہے۔ میں سمجھا رہی نا، یہ ہے گونگا، اور گونگا تو بول ہی نہیں سکتا۔ تو جب بول نہیں سکتا، تمہیں ہدایت کیسے کرے گا؟ ہن ثابت ہو گیا نا کہ حسبنا کتاب اللہ کہنے والوں کو سمجھ ہونی چاہیے۔ یہ قرآن تو بول ہی نہیں سکتا جب تک اس کا کوئی عالم جاننے والا نہ ہو۔ بات سمجھا رہی؟ کیونکہ یہ قرآن ہے صامت۔ اللہ نے تین لفظ استعمال کیے قرآن میں، چوتھا لفظ استعمال نہیں کیا۔ اللہ کہتا ہے سمن بکمن امیون، سمن بکمن امیون، اللہ کہتے ہیں گونگے ہیں۔ سمن بکمن گونگے ہیں، بہرے ہیں، بہرے ہیں۔ امیون اندھے ہیں، اندھے ہیں۔ یہ کہہ کے سورہ ہے، تین ہیں، تین قسم کے لوگ ہیں نا۔ یہ تینوں ہدایت کی طرف آنے والے نہیں ہیں۔ چوتھا لفظ اللہ نے استعمال نہیں کیا۔ سمجھے، ہر بندے کو اللہ ہدایت نہیں کرتا، قرآن سے ہدایت نہیں ملتی۔ یہی تو وجہ ہے نا، اللہ نے شرط رکھی ہے کہ ہدایت کسے ملتی ہے۔ اللہ کہتا خود ہی لے لے متقی، قرآن ہدایت کرتا ہے متقیوں کو۔ کیا بات، تکنے والے کو، متقیوں کو۔ ہاں تو ثابت کرنے، متقی ہے تم، ہاں لکھ لو۔ نماز پڑھنے سے بندہ متقی نہیں ہوتا، روزہ رکھنے سے متقی نہیں ہوتا، حج کرنے سے متقی نہیں ہوتا، زکات دینے سے متقی نہیں ہوتا۔ یاد رکھ لو، اگر نماز بھی پڑھتا ہے، روزہ بھی رکھتا ہے، حج بھی کرتا ہے، زکات بھی دیتا ہے، اگر علی کو امام نہیں مانتا تو متقی نہیں۔ یہ قرآن ہے گونگا، یہ خود نہیں بول سکتا، تو جو بول نہ سکے تجھے ہدایت کیسے کرے گا؟ یہ تو گونگے قرآن کو سمجھ نہیں آئی، تمہیں ایک گونگے بچے کا سہارا لینا پڑے گا، پھر تجھے اس کی سمجھ آئے گی۔ ملا جیون نے بڑی خوبصورت مثال دی ہے اس گونگے قرآن کو سمجھنے کے لیے۔ وہ کہتے ہیں ایسے تصور کرو کہ جیسے کسی کے گھر میں صلوات پڑھو۔ اللہم صلی علی محمد و آلِ محمد۔ میری طرف دیکھ رہا ہے، اس گونگے قرآن کو سمجھنے میں بہترین مثال اس نے دی ہے۔ بولے کہ ایسے تصور کرو کہ ایک گھر میں تو گونگا بچہ پیدا ہو جاتا ہے، اس گونگے کے بعد آپ نے اس گونگے کو پانچ سال کے لیے اپنی چار دیواری کے اندر رکھتے ہیں۔ جب وہ گونگا پانچ سال کا ہوتا ہے تو گونگا کہتا ہے باتیں، زبان سے نہیں، اشاروں سے۔ اس گھر کا ہر چھوٹا اور بڑا اپنے اس گونگے کے اشاروں کو سمجھتا ہے۔ کیا بات ہے، واہ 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 واہ۔ ہر گھر کا چھوٹا اور بڑا بچہ اس گونگے کے اشاروں کو سمجھتا ہے۔ ایک دن اس گونگے نے کیا کیا، اپنا دروازہ کھولا، ہمسایوں کے گھر چلا گیا، لگا اشاروں سے باتیں کرنے۔
لیکن ہم سائے تو تھے اشارے سمجھ نہ سکے. گونگے کیوں بازو سے پکڑا اس دروازے پہ آئے جس دروازے میں گونگا آیا تھا. واہ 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 واہ. اس دروازے پہ آئے جس دروازے میں گونگا آیا تھا. آ کے دروازہ کھٹکا کے کہتے او گونگے کے وارثو. واہ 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 واہ. او گونگے کے وارثو تمہارا گونگا کرتا ہے باتوں اشاروں سے ہمیں اس کی سمجھ نہیں آتی یہ کیا کہتا ہے. گونگا آیا تھا کہتے ہیں ہم ہمسائے ضرور ہیں لیکن اس کے اشاروں کو نہیں سمجھ سکے یہ گونگا کیا کہتا ہے. تو پھر لکھ لو جہاں تک میری آواز جا رہی ہے قاری صحابت پھر اپنی عادت کے مطابق مشرق سے لے کے مغرب سے لے کے جنوب تک آج سے لے کے قیامت تک پاکستان سے لے کے سعودی عرب تک سمجھا. یہی تو میں سمجھا نہیں سکا.
اللہ فرماتا ہے شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، رمضان کا مہینہ وہ ہے جس میں ہم نے قرآن کو نازل کیا، جس میں ہم نے قرآن کو نازل کیا، رمضان کا مہینہ وہ ہے جس میں ہم نے قرآن کو نازل کیا۔ رکھا مولوی کے ساتھ قرآن، یہ جو گونگا قرآن ہے یہ تو کئی سالوں میں نازل ہوا ہے، یہ جو قرآن تم پڑھ دیکھو نا، اس کو کئی سال پورے، 10 سال مکے، 13 سال دس، سمجھا لی نا، 10 اور 13 سال میں قرآن نازل ہوا، 23 سال میں۔ اللہ کہتا ہے رمضان کا مہینہ وہ ہے جس میں ہم نے مکمل قرآن کو نازل کیا، مکمل قرآن کو نازل کیا، یہ آیا ہے 23 سالوں میں۔ رکھ مولوی کے ساتھ کے قرآن، کہ وہ قرآن کون ہے مکمل جس کو اللہ کہتا ہے میں رمضان میں نازل کیا ہے، 23 سالوں میں نہیں، 23 سالوں میں نہیں، رمضان کے مہینے میں نازل